إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله هو الغفور الرحيم تمام تعریفیں بزرگی بڑائی ایک اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبہ ہے جس اللہ نے اپنی رحمتیں اپنی برکتیں پھیلا رکھی ہیں اس کے بعد بے شمار درود و سلام ہو محمد مجتبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے ہمیں اپنے رب کی رحمتیں اپنے رب کی برکتوں کی طرف اشارہ کیے ہیں۔ معزز حاضرین، آج کے خطبہ جمعہ میں رحمت الہی سے نا امیدی، اس کے اسباب کیا ہیں اور اس کا علاج کیا ہے۔ سب سے پہلے رحمت کس کو کہتے ہیں اس کو جان لیں۔ ہم رحمت کہتے ہیں، بڑا کشادہ معنی ہے اس کا، وسیع معنی ہے۔ رحمت کہتے ہیں شفقت کو، رحمت کہتے ہیں نرمی کو، رحمت کہتے ہیں رحم کرنے کو، یہ تمام معنی اس رحمت کے اندر آتے ہیں۔ اللہ رب العزت اپنی رحمت کے تعلق سے فرماتے ہیں ان رحمتی وسعت کل شیء، میری رحمت ہر چیز پر پھیلی ہوئی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی کشادگی کے تعلق سے فرماتے ہیں ان للہ مئت رحمت، اللہ تعالیٰ کی 100 رحمتیں ہیں۔ ینزل ربنا تبارک و تعالی رحمتا واحدا بین الجن والانس والبہائم والحوام وبها يتعاطفون ويتراحمون وبها تعطف الوحش على ولدها، اللہ تعالیٰ کی 100 رحمتیں ہیں، اس میں سے اللہ رب العزت نے اپنی ایک رحمت اپنے بندوں میں نازل کی ہے، اسی ایک رحمت جنوں کے درمیان، انسانوں کے درمیان، جانوروں کے درمیان، کیڑے مکوڑوں کے درمیان اللہ تعالیٰ ایک رحمت تقسیم کیے ہیں۔ اسی ایک رحمت کے ذریعے جن، انسان آپس میں ایک دوسرے سے نرمی کرتے ہیں، آپس میں ایک دوسرے سے شفقت کرتے ہیں۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَبِهَا تَعْتُفُ الْوَحْشُ عَلَى وَلَدِهَا، اسی ایک رحمت میں وحشی جانور، ایک جانور اپنے بچے پر رحم کرتا ہے، اسی ایک رحمت میں۔ یہ پوری دنیا پر پھیلی ہوئی ہے، آدم علیہ السلام سے لے کر کے
قیامت تک یہ اللہ کی ایک رحمت, اس کے ذریعے انسان جن جانور ہر کوئی پھیلے ہوئے ہیں, اسی رحمت کے ذریعے جو ہے ایک دوسرے پر رحم کرتے ہیں. سوچنے کی بات ہے, ایک باپ اپنے بچے پر کتنا رحم کرتا ہے, کتنی شفقت کرتا ہے ایک باپ اپنے بچے پر, اور ایک ماں اپنے بچے پر کتنی رحم کرتی ہے, کتنا شفقت ہوتا ہے. تو سوچئے یہ ایک رحمت پوری اس کائنات میں پھیلی ہوئی ہے, جانوروں میں, کیڑے مکوڑوں میں, حتیٰ کہ ایک جانور کو بھی اگر دیکھ لیں, جیسے ہی اس کا ایک بچہ ہو جائے اس کی حفاظت, اس کی ہر طرح سے اس کی نگران ہوا کرتی ہے, تو وہ صرف ایک رحمت ہے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, وَإِنَّ عِنْدَ اللَّهِ تِسْعًا وَتِسْعِينَ رَحْمَةً, اور اللہ رب العزت کے پاس باقی 99 رحمتیں ہیں, باقی 99 رحمتیں اللہ رب العزت کے پاس ہیں. يرحم بها العباد يوم القيامة, جو اللہ رب العزت اس رحمت کے ذریعے اپنے بندوں پر, خاص بندوں پر قیامت کے دن رحم کرے گا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. سوچنے کی بات ہے کہ ایک رحمت پوری اس امت میں, پوری کائنات میں پھیلی ہوئی ہے, بقیہ 99 رحمتیں اللہ رب العزت کے پاس ہیں. ایک مرتبہ جنگی قیدی آئے ہوئے تھے, حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ان جنگی قیدیوں میں ایک خاتون بھی تھی. ایک خاتون فوری طور پر پریشان تھی, حیران تھی, تلاش رہی تھی, ڈھونڈ رہی تھی اپنے بچے کو. جیسے ہی اپنے بچے کو پالی, وہ اس بچے کو اپنے پاس لے لی, اس بچے کو دودھ پلانا شروع ہو گئی. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, اے صحابہ, کیا یہ بتا سکیں گے کہ یہ عورت اپنے بچے کو آگ میں ڈال سکے گی؟ کہا, اللہ کے رسول, کیسے آگ میں ڈال سکے گی, یہ تو اپنے بچے کے لیے حیران ہے, پریشان ہے, اس کو ڈھونڈ رہی تھی, اس پر نرمی کرتی ہے, شفقت کرتی ہے. تو اللہ کی رحمت اور بہت بڑی ہے, اللہ کی رحمت اور بہت بڑی ہے. ہرگز اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو خواہ مخواہ آگ میں نہیں ڈالے گا, اللہ رب العزت اپنے بندوں کو خواہ مخواہ آگ میں نہیں ڈالے گا. تو معزز حاضرین, بتانے کا مقصد یہی ہے کہ رب العزت کی رحمت بہت وسیع ہے, رب کائنات کی رحمت بہت وسیع ہے. کچھ مظاہر میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. یعنی بندہ جب اپنے رحمت کی, اپنے رب کی رحمت اتنی وسیع ہے, اتنی کشادہ ہے, تو اس کے باوجود بھی مومن بندہ کئی مقامات پر پریشان ہو جاتا ہے, اپنے رب کی رحمت سے نا امید ہو جاتا ہے. تو کچھ مقامات ہیں جہاں پر میں آپ کو انشاءاللہ نشاندہی کرتے ہوئے پوائنٹس ٹو پوائنٹس لے کر کے چلوں گا کہ کون سے مقامات ہیں کہ بندہ فوری طور پر نا امید ہو جاتا ہے اپنے رب سے. پہلا مقام جہاں پر ایک بندہ نا امید ہو جاتا ہے, ایک بندہ کیا کرتا ہے, ایک گول تیار کرتا ہے, ایک ایم تیار کرتا ہے, ایک مقصد, ایک مشن کو لے کر کے چلتا ہے. جیسے مثال کے طور پر تجارت, یا پھر جو ہے کوئی سرٹیفکیٹ اس کو پانا ہوتا ہے, کوئی بھی ایک مشن, اس میں وہ شروعات کرتا ہے, کوشش کرتا ہے, ہاتھ پیر مارتا ہے, خون پسینہ بہاتا ہے اس کو کامیاب کرنے کے سلسلے میں, رات دن محنتیں کرتا ہے. جب اس کو اس مشن میں ناکامی ملتی ہے تو وہ فوری طور پر رب کی رحمت سے نا امید ہو جاتا ہے, امید توڑ کر کے بیٹھ جاتا ہے کہ میں ضائع ہو گیا, میں برباد ہو گیا. نہیں میرے بھائیوں, وہ ضائع نہیں ہوا, اس کی محنتیں ضائع نہیں ہوئی, کیونکہ ایسے مشن کو اگر کوئی لے کر کے چلتا ہے تو اس کے لیے قرآن مجید میں ہمارے لیے ایک زندہ مثال ہے. میرے اور آپ کے پہلے نبی, پہلے رسول حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کیا فرماتے ہیں رب سے, قال ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا فلم یزدہم الا دعائی الا فرارا و انی کلما دعوتہم لتغفر لہم جعلوا اصابعہم فی آذانہم واستغشوا ثیابہم واصروا واستکبروا استکبارا. حضرت نوح علیہ السلام, اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک مشن دیا تھا, ایک مقصد دیا تھا, ایک پیغام دیا تھا کہ اس دعوت کو آپ امت میں سدھار لاؤ, امت تک پہنچا ہو, یہ آپ کے لیے مشن ہے. تو حضرت نوح علیہ السلام 950 سال ورک کیے اس مشن پر, 950 سال, اور ایمان لانے والے پوری قوم میں 950 سال دعوت کا کام کیا. یہی فرمایا, قال ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا, اے میرے رب, میری قوم کو میں نے دعوت دی, دن و رات میں نے دعوت دی,
اللہ کی طرف بلا کیا. فلما دعوتهم لتغفر, قوم تو بس فرار ہی فرار اختیار کیا, اور جب بھی میں ان کو بلاتا اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال کر کے فوری طور پر بھاگ جاتے تھے. 950 سال, سوچنے کی بات ہے. ہم اپنے مشنوں کو زیادہ سے زیادہ ہم اپنے مشنوں کو 3 سال 2 سال 4 سال 5 سال 10 سال لے کر کے چلتے ہیں, یا پھر ہماری زندگی کا ایک آدھا حصہ بھی لے لیں, مگر ہم فوری طور پر اپنے رب کی رحمت سے نا امید ہو جاتے ہیں, مایوس ہو جاتے ہیں اپنے رب کی رحمت سے. تو لہٰذا ہمارے لیے یہ زندہ مثال ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام اللہ کے اس مشن کو لے کر کے 950 سال کام کیا, مگر کبھی اپنے رب کی رحمت سے مایوس نہیں ہوئے, کبھی اپنے رب کی رحمت سے مایوس نہیں ہوئے. آخرکار اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں کامیابی دے دیا, انہیں نجات دے دیا, عذاب سے نجات دے دیا. جو بھی مختصر احباب ایمان لائے تھے تمام کو اللہ تعالیٰ نے اپنی کشتی پر چڑھا لیا. دوسرا ایک اور مقام ہے جہاں پر بندہ اپنے رب کی رحمت سے نا امید ہو جاتا ہے, وہ یہ ہے کہ کثرت مرض. بار بار جب بیمار ہوتا ہے, بار بار بیماری اس کے گھر میں آتی ہے, کبھی بچے بیمار ہوتے ہیں, کبھی بیوی بیمار ہوتی ہے, کبھی والدین بیمار ہوتے ہیں, کبھی وہ خود بیمار ہوتا ہے, کبھی بھائی بہن بیمار ہوتے ہیں, بارہا بیمار ہوتا ہے, تو رب کی رحمت سے نا امید ہو جاتا ہے, فوری طور پر اللہ کا دربار چھوڑ کر کے دوسروں کے دربار پر قدم رکھنا شروع ہو جاتا ہے. جب دیکھتا ہے کہ کامیابی نہیں مل رہی ہے تو فوری طور پر پریشان ہو گیا, حیران ہو گیا کہ میرے ساتھ کیا مسئلہ ہو رہا ہے, دوسرے سب تو ٹھیک ٹھاک ہیں, میرے ساتھ ایسا مسئلہ کیوں ہے. لہذا وہ اللہ تعالی کا چوکھٹ چھوڑ کر کے غیر اللہ کے چوکھٹ کو چھو لیتا ہے, تعویذ لگا لیتا ہے, شرک پر اتر آ جاتا ہے, اللہ کی رحمت سے نا امید ہو جاتا ہے کہ اس کام میں اللہ رب العزت کی رحمت و شفقت مجھے کام نہیں آئے گی, اس امید پر بندہ بیٹھ جاتا ہے. نہیں میرے بھائیوں, اس میں بھی ہمارے لیے زندہ مثال ہے حضرت ایوب علیہ السلام. حضرت ایوب علیہ السلام ان کے تعلق سے ابن حبان فرماتے ہیں کہ ایوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اتنی دولت دی تھی, اتنی بیویاں عطا کی تھی, اتنا مال دیا تھا, اولاد کی کثرت, بیویاں بھی بے شمار تھی اور ساتھ ساتھ میں مال بھی کثرت سے تھا ان کے پاس. اللہ تعالیٰ نے ان کو آزمایا بیماری دے کر کے اللہ تعالیٰ آزمایا. مختلف تاریخی روایتیں ہیں, اس میں اکثر جو روایت ملتی ہے وہ 18 سال تک اللہ تعالیٰ ان کو بیماری میں ملوث رکھا. اس بیماری کو دیکھ کر کے ان کے اولاد ان سے دور ہو گئے, ان کی بیویاں دور ہو گئی سوائے ایک بیوی کے, ایک بیوی تھی جو خدمت کر رہی تھی. ایسی بیماری کے بدن سے کیڑے نکل رہے تھے, ایسی بیماری میں مبتلا کیا تھا, اللہ تعالیٰ آزمایا تھا کہ بدن سے کیڑے نکل رہے تھے. جب ایوب علیہ السلام دیکھے بیماری جب کثرت سے ہوئی, پھر اپنے رب کو پکارا, وہ ایوب اذ نادا ربہ انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین فاستجبنا لہ. ایوب جب نے پکارا اپنے رب کو تنگی میں جب پکارا, وہ ایوب اذ نادا ربہ انی مسنی الضر, اے میرے رب میں بڑی پریشانی میں ہوں, میں بیماری میں مبتلا ہوں, وہ انت رحم الراحمین, اور تو رحم کرنے والا ہے, تیری رحمت بڑی کشادہ ہے اپنے بندوں پر, فاستجبنا لہ, ہم نے اس کی دعا قبول کر لی. تو زندہ مثال سوچنے کی بات ہے, 18 سال تک بیماری, ایک ہی بیماری میں مبتلا 18 سال تک, یہ کوئی کم آزمائش نہیں ہے, یہ بڑی آزمائش ہے. ہمارے لیے ایک زندہ مثال ہے یہ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیماری, حضرت ایوب علیہ السلام کی زندگی, یہ ہمارے لیے زندہ مثال ہے. ہم زیادہ سے زیادہ ایک سال میں 5-6 مرتبہ اگر بیمار ہو جائیں, بچے بیمار ہو جائیں, پریشان ہو جاتے ہیں, دوسروں کی چوکھٹ چھوتے ہیں, شرک پر آمادہ ہو جاتے ہیں, ایسے ایسے حرکات کرنے لگتے ہیں, اللہ کی رحمت کشادہ ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں آزما رہا ہے, ہمیں اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے کہ یہ بندہ کتنا صبر کرے گا, یہ بندہ کتنی امید رکھے گا اپنے رب سے, اپنے رب کے تعلق سے کتنی امید رکھے گا, اس کی رحمت پر کتنی امید رکھے گا, اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے میرے بھائی. تو یہ دوسرا مقام ہے جہاں پر بندہ مومن اپنے رب کی رحمت سے نا امید ہو جاتا ہے. تیسرا ایک اور مقام ہے جب بندہ کثرت گناہ کرنے لگتا ہے, گناہ پر گناہ, تو فوری طور پر نا امید ہو جاتا ہے کہ میں تو گنہگار بندہ ہوں, اللہ تعالیٰ تھوڑی میری سنے گا. نا امید ہو جاتا کہ اللہ تعالیٰ مجھے تو معاف نہیں کرے گا, میں نے اپنی زندگی میں اتنے گناہ کر لیے, اتنی خطائیں کر لیے کہ اللہ رب العزت مجھے معاف نہیں کرے گا کبھی.
مگر اسے بھی نا امید ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ ایک زندہ مثال خود بنو اسرائیل کی, بنو اسرائیل کے ایک شخص کے واقعہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ ایک شخص تھا جس نے 99 قتل کیا, 99 قتل کیا, کہ ایک صاحب کے پاس گیا کہ میرا علاج ہو سکتا ہے, میری توبہ قبول ہو سکتی ہے, کہا کہ نہیں, تو فلاں صاحب کو بھی قتل کر دیا, 100 قتل کر دیا. ایسے موڑ پر جب دوسرے صاحب سے پوچھا, جب دوسرے دانش مند آدمی سے پوچھا, تو انہوں نے کہا کہ فلاں مقام پر جانا, اللہ سے توبہ کرنا, آپ کی توبہ قبول ہو جائے گا, اللہ آپ کو معاف کر دے گا. بس راستے میں چلنا ہی تھا. واقعہ مشہور ہے, سننے کی دوبارہ ضرورت نہیں ہے. تو یہ ایک زندہ مثال ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کتنی کشادہ ہے, کتنی بھی خطائیں اگر ہو جائے سچے دل سے توبہ, ہاں توبہ کی شروط کے ساتھ, توبہ کی شروط کے ساتھ. ایسا نہیں ہم سودی کاروبار کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں کہ اللہ مجھے معاف کر دے, پھر مکمل ارادہ ہے کہ دوبارہ جا کر کے تجارت میں بیٹھیں گے سود کی, خطا کا مکمل ارادہ ہے, نہیں. توبہ کے شروط ہیں, سب سے پہلے اپنے گناہوں پر نادم ہونا, شرمندہ ہونا, اللہ رب العزت کے دربار میں گڑ گڑانا اللہ رب العزت, عزم مسمم کرنا, تیسری شرط ہے عزم مسمم کرنا کہ دوبارہ میں اس گناہ ہمیں نہیں لوٹوں گا. ان شروط کے ساتھ اگر توبہ کریں تب توبہ قبول ہوگی. توبہ کے بغیر ارادہ پورا مکمل ہے گناہ کرنے کا, سود دوبارہ سودی کاروبار میں بیٹھنے کا ارادہ ہے, اب یہاں پر دعا کرتا ہے کہاں سے قبول ہوگی, کہاں سے قبول ہوگی, تو نے مکمل توبہ کے جو شروط ہے اس کو اپنایا ہی نہیں. تو لہٰذا اگر ان شروط کے ساتھ اپنا کر اگر توبہ کریں اللہ تعالیٰ سے, تو اللہ تعالیٰ پورے گناہوں کو معاف کر دے گا. یہی قرآن مجید میں فرماتا ہے, قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا ان اللہ هو الغفور الرحیم. اے میرے بندوں, محمد کہہ دو کہ اے میرے بندوں, جنہوں نے اپنے نفسوں پر زیادتی کی ہے, جنہوں نے خطائیں کی ہیں, گناہیں کی ہیں, لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے تم کبھی مایوس نہ ہو جانا, اللہ کی رحمت سے کبھی تم نا امید مت ہو جانا. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, اللہ تعالیٰ پورے کے پورے گناہ معاف کر دیتا ہے. ان اللہ هو الغفور الرحیم, وہ غفور و رحیم ہے, رحم کرنے والا, بخشنے والا ہے. حتیٰ کہ حدیث قدسی میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں, یا ابن آدم لو انك اتيتني بقراب الارض خطايا ثم دعوتني لغفرت لك. کہتے ہیں اللہ رب العزت چلا چلا کر کے کہتے ہیں کہ اے ابن آدم, اے آدم کے اولاد, اگر تو زمین سے لے کر کے آسمان تک گناہ کر دیں پھر میرے دربار میں آئے, میرے دربار میں آئے صرف تو گڑ گڑائے, ان گناہوں کی توبہ کرے, تو ان تمام گناہوں کو میں معاف کر دوں گا, میں اس سلسلے میں کوئی پرواہ نہیں کروں گا. اگر تو سمندر کے جھاگ کے برابر بھی تو گناہ لے کر کے میرے پاس آئے اور میرے دربار میں گڑ گڑائے, تو میں تیرے گناہوں کو معاف کر دوں گا, ولا ابالی, میں کوئی پرواہ نہیں کروں گا اس سلسلے میں. رب کی رحمت بہت کشادی ہے میرے بھائی, بڑی کشادی ہے. کافر تھا, 100 کے قتل کیا, شرک ادھر ادھر جا کر کے ماتھے ٹیکا, آخری دم میں لا الہ الا اللہ صدق دل سے کہہ دیا, جنتی ہو گیا. گنہگار تھا پورے صدق دل سے اس نے توبہ کی, شروط کے ساتھ توبہ کی, تمام گناہ معاف ہو گئے اس کے. اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے, بہت وسیع ہے رب کی رحمت. تو لہذا کبھی رب کی رحمت سے نا امید نہ ہونا. ایک اور مقام جہاں پر بندہ رب کی رحمت سے نا امید ہو جاتا ہے, وہ ہے کثرت دعا. کثرت دعا, دعا کرتا ہے, سمجھتا ہے کہ میں اتنی دعا کر رہا ہوں میری تجارت میں برکت نہیں آ رہی ہے, میں اتنی دعا کر رہا ہوں میرے گھر میں سکون نہیں مل رہا ہے, میں اتنی دعائیں کر رہا ہوں کہ مجھے صحت نہیں مل رہی ہے. دعا کرتا ہے تو اس دعا میں بھی نا امید ہو کے دعا کرنا چھوڑ دیتا ہے. اللہ اکبر, اسے کبھی نا امید ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ ہمیں سب سے پہلے دعا کی ترتیب کو یاد رکھنا چاہیے. دعا کی ترتیب کیا ہے؟ دعا کے تعلق سے حدیث میں یہ آتا ہے, جب کوئی دعا کرتا ہے یا تو اللہ تعالی اس کو اس دعا کا نتیجہ دنیا ہی میں دے دیتا ہے. یہ پہلا پوائنٹ ہے کہ دعا کیا مال دے دیں, مال مل گیا. اگر ایسا نہیں ہوا تو اس دعا کے ذریعے اللہ تعالی اس کی مصیبت کو ٹال دے گا. جا رہا تھا راستے میں, کار سے جا رہا تھا, گاڑی سے جا رہا تھا, حادثے میں گر گیا, موت کے قریب تھا بچ گیا, موت کے قریب تھا بچ گیا, تو اس دعا کے بدلے اللہ رب العزت نے بڑی مصیبت سے اس کو بچا لیا, محفوظ کر لیا. یا پھر تیسرا حصہ, جو تیسرا درجہ اس دعا کا ہے, وہ یہ ہے کہ کم از کم اللہ تعالیٰ قیامت کے دن جو دعا اس نے کی اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کو دے گا.
اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دوسری حدیث میں کہ ابن آدم کے تعلق سے یستجاب لأحدکم ما لم یعتب، ہاں جب تک تم جلد بازی نہیں کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری دعا قبول کرے گا. ہمیں دعا میں جلد بازی چاہیے، جلد بازی چاہیے ہم کو دعا میں. ہاں مانگ رہے دعا ہی قبول نہیں ہو رہے، کتنا مانگ رہا ہوں دیکھو میاں، میں کتنا مانگا اللہ سے اولاد کے لیے مجھے اولاد ہی نہیں مل رہی، کتنا مانگا غریب کا غریبی ہوں میں، مسکین کا مسکین ہوں، نہیں دے رہا اللہ تعالیٰ، نا امید ہو جاتا ہے. نہیں، اب دیکھیں مکے کتنے سال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے برداشت کیا، کتنے سال میرے بھائیو، مکے کے اندر 13 سال، مکے کے اندر 13 سال کیسی کیسی آزمائشیں، کوئی تھوک نہیں جاتا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، کوئی مٹی پھینکتا، کوئی پتھر پھینک کے مارتا، کوئی جادوگر کہتا، کوئی ساحر کہتا، پتا نہیں کون سے القاب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو. کیسی کیسی آزمائشیں حضرت بلال نے جھیلی، کیسی کیسی آزمائشیں اپنے صحابہ نے جھیلی، پھر مدینے میں جانے کے بعد جنگیں ادھر سے، غربت ادھر سے، کتنی مشاکل کا سامنا کرنے کے بعد 20 سال کے اندر، 20-23 سال کے اندر اللہ تعالیٰ نے کامیابی دکھی. جی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی نا امید نہیں ہوئے، صحابہ کبھی نا امید نہیں ہوئے، نا امید نہیں ہوئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ کعبے کے نیچے سائے میں، سائے تلے بیٹھے ہوئے تھے، اپنی چادر کو، سر سمیت لے کر کے، تکیا بنا کر کے لیٹے ہوئے تھے. ایک صحابی آئے کہ اللہ کے رسول یہ آزمائش کب تک، یہ پریشانیاں کب تک، اللہ سے دعا کیجئے کہ نجات مل جائے ان پریشانیوں سے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک زمانہ آئے گا، ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ یمن سے ایک خاتون نکلے گی، رب کے گھر کا طواف کرے گی، کوئی بھی چیز نقصان پہنچانے والی اسے نقصان نہیں پہنچائے گی. تو میرے حال کثرت دعا کر کے بھی بندہ جلد بازی کرتا ہے، اسے دعا کرنا چاہیے، 12 نہیں، 1 مرتبہ نہیں، 1000 مرتبہ اس کو دعا کرنا چاہیے. انبیاء کی صفت بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سورۃ الانبیاء میں فرمایا انہم کانوا یدعوننا رغبا ورہبا وکانوا لنا خاشعین، ارے بے شک یہ انبیاء اپنے رب سے دعا کرتے تھے، مانگتے تھے، گڑ گڑاتے تھے، گڑ گڑا کر کے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے تھے، اللہ تعالیٰ سے خشوع خضوع اختیار کر کے دعائیں مانگتے تھے، یہ انبیاء کی صفت ہے. تو لہٰذا ہمیں فوری نا امید نہیں ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ قبول نہیں کر رہا ہے، ہمیں دعا قبول نہیں ہو رہی ہے، نا امید نہیں ہونا چاہیے، دعا کرتے رہنا چاہیے. اور جو میں نے درجات دعا کے بتائے ہیں اس کو ذہن میں رکھ کر کے اللہ سے دعا کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ یہاں نہیں، کم از کم قیامت کے دن جو اصل ہمارا امتحان ہے، اصل ہماری کامیابی کا دن ہے، قیامت کے دن اللہ رب العزت اس دعا کا بدلہ دے گا. کیونکہ یہ دعا عبادتوں میں ایک بہتر عبادت ہے، عبادتوں میں ایک افضل عبادت ہے، یہ عبادت ہے دعا. دعا کو عبادت سمجھ کر کے اگر ہم کریں تو گویا ہماری عبادت، ہماری نیکیوں میں درجات ہمارے بڑھ رہے ہیں. ایک اور آخری مقام جہاں پر بندہ نا امید ہو جاتا ہے وہ بے اولاد ہو کر کے. اللہ سے امید رکھتا ہے، امید رکھتا ہے جوانی، پھر اڈھیر عمر تک پہنچتا ہے، اولاد نہیں ملتی تو فوری طور پر نا امید ہو جاتا ہے، تو اللہ تو اب نہیں دے گا، اب ملنا ہے تو کہیں اور انسان کے پاس جائے، کہیں اور انسانی شیطان جو بیٹھا ہے اس کے پاس جائے، اس کے پاس جائیں گے، اس سے مانگیں گے تو یہ ہمیں اولاد دلا دے گا. نہیں میرے بھائیوں، اللہ نے محروم رکھا اپنے انبیاء کو، اللہ نے اپنے انبیاء کو محروم رکھا، آخری میں اولاد دی حضرت ابراہیم علیہ السلام. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کب دی؟ هل اتاك حدیث الضیف ابراہیم المکرمین اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما قال سلام قوم منکرون فراغ الى اہلہ فجاء بعجل سمین فقربہ الیہم قال الا تاکلون فاوجس منہم خیفہ قالوا لا تخف وبشروہ بغلام علیم فاقبلت امرأته فصرت. جی کیسے وقت دیا اللہ تعالیٰ نے اولاد، جب ان کی بیوی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی بے اولاد سی ہو گئی تھی، ایسے وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو اولاد دیا. اور خود حضرت زکریہ علیہ السلام کا معاملہ دیکھیں کہ حضرت زکریہ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے اس وقت دعا مانگے جب بوڑھے ہو گئے تھے، بے موسم ہو گئے تھے حضرت زکریہ علیہ السلام. دیکھا کہ حضرت مریم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ بے موسم میں پھل کھلا رہا ہے، بے موسم پھل کھلا رہا ہے اللہ تعالیٰ حضرت مریم علیہ السلام کو. دیکھا کہ اب میں بھی بے موسم ہو گیا ہوں، مجھ سے کوئی اولاد کی امید نہیں ہوتی، مگر اپنے رب سے حضرت زکریہ علیہ السلام نے پکارا. کیا پکارا؟ وَزَكَرِيَّا اِذْ نَادَى رَبَّهُ رَبِّ لَا تَذَرْنِي فَرْدًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَوَهَبْنَا لَهُ يَحْيَى وَأَصْلَحْنَا لَهُ زَوْجًا. حضرت زکریہ علیہ السلام بوڑھے ہو گئے تھے،
ضعیف ہو گئے تھے، اولاد کی کوئی امید ان پر نہیں تھی، مگر ایسے وقت میں بے موسم ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اولاد دی۔ زکریا علیہ السلام پکارے کہ اے میرے رب مجھے اکیلا تنہا مت چھوڑ، تو بہترین وارث دینے والا ہے، لہذا میری قوم کی ذمہ داری ہے، میری قوم کی ذمہ داری ہے، قوم کو ڈرانے والا تم مجھے ایک اولاد دے دے۔ وہ فاستجبنا لہ ووہبنا لہ یحییٰ، ہم نے ان کی دعا قبول کی، ایسے وقت میں ہم نے یحییٰ علیہ السلام عطا کیا، ایسے وقت میں یحییٰ۔ تو ایک چیز یہ ہے کہ اولاد دینا اللہ کا کام ہے، ذہن میں ہمارے ہو، اولاد دینے والا وہ ہے۔ یہ دنیاوی باتیں ہیں، یہ دنیاوی باتیں ہیں کہ انسان کی کوشش سے، انسان کے بس ایک ذریعہ ہے، اولاد دراصل دینے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے، جسے ذکر دینا ہے، جسے انسا، کیونکہ طے ہو چکا ہے کہاں کس کے گود میں کون پیدا ہونے والا ہے، کس کے گود میں کتنے پیدا ہونے والے ہیں، سب اللہ رب العزت ہے۔ کبھی بھی ہم اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا، یہ کچھ مظاہر ہیں جہاں پر بندہ اپنے رب کی رحمت سے نا امید ہو جاتا ہے۔ چلیے ابھی ہم لے کر چلتے ہیں کہ یہ نا امید ہونے کے اسباب کیا ہیں۔ اسباب بہت زیادہ ہیں، اس میں تین اہم سبب کو میں ذکر کر کے انشاءاللہ اس کا علاج بھی اسی کے ساتھ میں ذکر کرتے ہوئے اپنی بات کو ختم کر دوں گا۔ بندے مومن جو اپنے رب کی رحمت سے نا امید ہوتا ہے، اس کا پہلا سبب یہ ہے کہ بندے کو اپنے رب کی صحیح معرفت نہیں ہے، اپنے رب کی رحمت کی معرفت اس کو صحیح نہیں ہے۔ ابھی پوچھیں کسی ایک عام مسلمان کو اللہ کون ہے، ہاں اللہ جو سب کو پیدا کیا، زیادہ سے زیادہ پانچ چار جملے کہیں گے، کام مومن پانچ چار جملے کہے گا۔ اب جو جس کا ایمان وہ بھی نہیں ہے وہ اور کمزور رہے گا کہ اللہ تعالیٰ جس نے پیدا کیا، زیادہ سے زیادہ ایک جملہ۔ اس کے بالمقابل اسی شخص کو کھڑا کر کے اپنا تعارف پوچھئے، بھائی تو کون ہے، ہاں کہے گا، گلائے گا، ارے میں فلاں کمپنی کا مینیجر ہوں، ہاں میرے تحت جو ہے اتنی کمپنیاں ہیں، میں فلاں جگہ پر رہتا ہوں، میں اتنے دعوت کے کام کرتا ہوں، میں تو فلاں مسجد چلاتا ہوں، میں تو وہاں کا ذمہ دار ہوں، میں تو یہاں کا ذمہ دار ہوں، اپنے بارے میں تو ایک کتاب لکھ دے گا، مگر اللہ کی، رب کی رحمت کی، رب کی معرفت کے تعلق سے اس کے پاس دو چار جملے ہی ملیں گے۔ اللہ اکبر، رب کی معرفت کو جاننے کی ضرورت ہے، اس کی رحمتیں کتنی کشادہ ہیں، اس کی رحمتیں کتنی کشادہ ہیں۔ اللہ رب العزت حدیث میں فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایک مومن بندہ قیامت کے دن جائے گا اللہ تعالیٰ کے پاس، اللہ تعالیٰ کے دربار میں جائے گا قیامت کے دن، اس کے سامنے 99 رجسٹر کھولے جائیں گے، ایک ایک رجسٹر بھی اتنا لمبا ہوگا جہاں تک اس کی نظر پہنچتی ہے وہاں تک، اتنا لمبا رجسٹر جس میں اس کی خطائیں، اس کے گناہیں ہوں گے، 99 رجسٹر۔ پھر اسے کھول کھول کر کے پڑھایا جائے گا، پوچھا جائے گا کیا تو نے ایسا نہیں کیا، کہا کیا، تیرے پاس اس کا کچھ جواب ہے، نہیں ہے۔ 99 رجسٹر کھولنے کے بعد پھر ایک چھوٹی ڈائری اس کے سامنے نکالی جائے گی، ایک چھوٹی سی ڈائری نکالی جائے گی، اس میں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، توحید اس کے پاس ہوگی، توحید اس کے پاس ہوگی، کہے گا آج اللہ تعالیٰ کہے گا آج تیرے اوپر کچھ ظلم نہیں ہوگا، کہے گا یا رب العزت یہ 99 رجسٹر کے سامنے یہ ایک چھوٹی سی ڈائری کی کیا حیثیت ہے۔ پھر اللہ رب العزت ایک ترازو میں ان 99 رجسٹر کو رکھے گا اور ایک ترازو میں اس چھوٹی ڈائری جس میں توحید ہے اس کو رکھے گا، یہ چھوٹی سی ڈائری جو ہے اس کا پلہ بھاری ہو جائے گا، فوری طور پر اللہ رب العزت اس بندے کو جنت بھیج دے گا۔ دیکھیے اللہ کی رحمت کتنی بڑی ہے، کتنی کشادہ ہے، توحید کی بنیاد پر اس کی اتنی تمام خطائیں اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے ذریعے معاف کر دے گا بندے کو قیامت کے دن۔ تو کبھی بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے انسان کو نا امید نہیں ہونا چاہیے، رب کو پہچاننا چاہیے، رب کو جاننا چاہیے۔ نماز میں آ کر کے کھڑے ہو رہے ہیں، ہم کیا پڑھ رہے ہیں، رب سے بات کر رہے ہیں، الحمدللہ رب العالمین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا ہے کس کے سامنے کھڑے ہیں، یہاں نماز میں کھڑے ہو کر کے دنیا کی باتیں جو ہیں ہم ذہنوں میں لاتے ہیں، نماز میں کھڑے ہو کر کے دنیا کی باتیں ہم ذہنوں میں رکھتے ہیں، خشوع نہیں ہے، خضوع نہیں ہے ہماری نمازوں میں، سب کچھ ہمارا ایمان کم سے کم ہوتا جا رہا ہے۔ تو اس لیے ہمیں رب کی رحمت کو جاننا چاہیے، اپنے بچوں میں رب کی معرفت کو جگانا چاہیے کہ رب کیا چیز ہے، کیا چیز ہے رب، ان تمام چیزوں کو ہم جگانا چاہیے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک دوسرا سبب یہ ہے کہ بندے کے اندر صبر کی قلت، صبر والا ہونا چاہیے مومن بندہ۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ،
یقیناً ہم آپ کو آزماتے ہیں. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, کبھی خوف دے کر کے آزماتے ہیں, ڈر دے کر کے آزماتے ہیں. دشمن بھاری ہو جائے گا, دشمن کا خوف رہے گا. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ, کبھی بھوک دے کر کے آزماتے ہیں, کبھی قلت بے اولاد دے کر کے آزماتے ہیں, کبھی جو ہے ثمرات یعنی پھل میں کمی دے کر کے کبھی آزماتے ہیں, کبھی تجارت میں خسارہ دے کر کے آزماتے ہیں. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, مگر کامیابی کس کے لیے, کامیابی کس کے لیے ہے؟ صبر کرنے والوں کے لیے کامیابی ہے. صبر کرنا چاہیے. یہ صبر آنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں پرانے سیرتوں کو یاد رکھنا چاہیے, انبیاء کی سیرتوں کو یاد رکھنا چاہیے, صحابہ کی سیرتوں کو یاد رکھنا چاہیے. ہمارا کیا معاملہ ہے, کیا معاملہ ہے دین کے معاملے میں؟ ہمیں مفت ملا ہے دین, دین مفت ملا ہے, وراثت میں ملا ہے, قدر نہیں ہے ہمارے پاس اس دین کی. اگر ہمیں دین یہ بلال کی طرح ملتا ہوتا رضی اللہ عنہ, یہ دین ہمیں یاسر کی طرح, آل یاسر کی طرح ملا ہوتا, یہ دین ہمیں خبیب کی طرح ملا ہوتا, تو ہمیں اس دین کی قدر ہوتی. یہ دین وراثت میں مل گیا, کوئی اہمیت نہیں ہے ہمارے پاس, فری میں مل گیا. ایسے ہی پیدا ہوئے تو مومن اذان دے دی گئی کانوں میں, اللہ اکبر. اس دین کے لیے قربانیاں دینے کی عادت ڈالیں. جب قربانیاں دیں گے, اس دین کے لیے اپنا خون پسینہ بہے گا, تب معلوم ہوگا اس دین کی قدر کیا ہے. تو بہرحال بندہ جو ہے اکثر کم صبر کی وجہ سے ناشکر ہو جاتا ہے, یہ صبر نہ ہونے کی وجہ سے رب کی رحمت سے نا امید ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ بیماریاں دے کر کے آزماتا ہے تو اس کو صبر کرنا چاہیے, اللہ تعالیٰ طرح طرح سے آزماتا ہے, تجارت میں خسارہ دے کر کے آزماتا ہے تو اس کو صبر کرنا چاہیے. صبر جب اس کے اندر رہے گا, صبر جب اس کے اندر رہے گا تو سمجھ جائیے وہ کبھی رب کی رحمت سے نا امید نہیں ہوتا. وہ صحابہ کے واقعات کو بھی اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے. آخری چیز, آخری سبب یہ ہے کہ خوف میں غلو ہونے کی وجہ سے, بات سمجھنے کی ضرورت ہے یہاں پر. اللہ کا خوف, اللہ کا ڈر, جہنم جہنم جہنم, آخرت, اللہ کا عذاب, اللہ کا عذاب, اتنا ڈر جاتا ہے بندہ, اتنا خوف میں ہوتا ہے, خوف میں غلو کرتا ہے. خوف عبادت ہے, خوف اللہ کا خوف دل میں عبادت ہے جی, مگر خوف میں غلو جس کی وجہ سے بندہ نا امید ہو جاتا ہے. علامہ ابن القیم رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بندے کو امید اور خوف دونوں بیلنس کر کے جینا چاہیے. ایک پرندے کی مثال دیتے ہیں, آپ دیکھیں ایک پرندہ جیسے ہی چہرہ سمت کر کے نکلتا ہے, بیلنس جیسے ہی ایسے ہوتا ہے گھومتے ہوئے, فوری طور پر اپنا بیلنس کرنے کے لیے یہ پر کو ادھر لاتا ہے. تو ایک پرندے کی مثال, پرندے کے دو پروں کی مثال یہ خوف اور امید کی مثال ہے. زیادہ امید, ارے اللہ کی رحمتیں اللہ کی رحمتیں اللہ کی رحمتیں, امید میں رہ گیا گناہوں میں پڑ گیا. اللہ کا خوف اللہ کا خوف, نا امید ہو گیا رحمتوں سے. تو ہمیں دونوں بیلنس کر کے چلنا چاہیے. تو زیادہ خوف امید کو چھوڑ کر کے صرف خوف میں جینا, تب بھی جو ہے اسلام سے نکل سکتا ہے, اسلام سے خارج ہو سکتا ہے. یہ خوارج جو ہے, خوارج کی علامتوں میں سے, خوارج کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے خوف. بڑے عبادت گزار بندے تھے, ہاں امید نا امید ہو گئے تھے رب کی رحمت سے, رب کی رحمت سے نا امید ہو گئے تھے, اسلام سے نکل گئے. اللہ اکبر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیشن بھی ایسی جماعت آئے گی جو اسلام سے ایسے نکلے گی جیسے تیر کمان سے نکلتا ہے. یہ کون تھے؟ خوارج سے نا امید ہو گئے تھے رب کی رحمت سے خوف کی وجہ سے. تو خوف اور امید ان دونوں چیزوں کو بیلنس کرتے ہوئے ہمیں چلنا چاہیے, جس کی مثال ہم خود دیکھتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, دونوں چیزوں دیکھ, الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں اس رب کے لیے ہے جو دونوں جہاں کا رب ہے, دونوں جہاں کا رب ہے اس اللہ کے لیے. ہاں محبت, الرحمن الرحیم, رحم کرنے والا ہے قیامت کے دن اپنے بندوں پر. رحمان رحیم, رحمان رحیم, رحمان مومنوں کے لیے خاص, رحیم ایک تفسیر یہ ہے, رحیم اس کی رحمت عام ہے. رحمت کی دو قسمیں آپ ذہن میں رکھ لیجئے, ایک رحمت عامہ ایک رحمت خاصہ. رحمت عامہ اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ تمام انسانوں پر, تمام جنوں پر, تمام کائنات پر رحم کر رہا ہے. انسانوں آپ دیکھیں کافر بھی کھا رہے ہیں, کیسے کھا رہے ہیں, کیسے پی رہے ہیں کافر, کیسے, اللہ کی رحمت ہے, یہ اللہ کی رحمت ہے, عام رحمت ہے, اللہ تعالیٰ ہر کسی کو عطا کیا ہے. جانور کھا رہے ہیں, سب کچھ کھا پی رہے ہیں, سب کچھ آرام سے ہیں. ایک ہے رحمت خاصہ جو اپنے خاص بندوں کے لیے اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں بھیجتا ہے, وہ دنیا میں بھی بھیجتا ہے اپنے خاص بندوں کے لیے اور آخرت میں بھی اپنے بندوں کے لیے رکھا ہوا ہے. تو لہٰذا یہ دو, رحمان اپنے خاص بندوں کے لیے, رحیم عام رحمت اللہ تعالیٰ کی, تو اس سے کیا ہے بندے کو امید جاگتی ہے کہ رحم کرنے والا ہے. مالک یوم الدین,
قیامت کے دن کا مالک. ہاں خوف بھی ہونا چاہیے. ان تمام چیزوں کو رکھ کر کے, محبت, امید, خوف, ان تینوں چیزوں کو رکھ کر کے ہم اللہ کی بات کرنی چاہیے. ایاک نعبد و ایاک نستعین, اب ہم تیری ہی بات کریں گے اور تجھ سے ہی مانگیں گے. تو یہ تین سبب ہیں جس کی وجہ سے بندہ جو ہے اپنے رب کی رحمت سے نا امید ہو جاتا ہے. اب بندے کو چاہیے کہ اللہ کی رحمت سے نا امید ہو. دنیا کے اسباب تمام ایک طرف, دنیا کے اسباب تمام ایک طرف, مگر کبھی اسے اپنے رب کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. آپ دیکھیں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, فرعون کا لشکر پیچھے ہے, فرعون کا لشکر پیچھے ہے, موسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل کو لے کر کے آگے دوڑ رہے ہیں, آگے دوڑ رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل کو لے کر کے, فوری طور پر آگے سمندر, دنیاوی پورے اسباب کلوز, دنیاوی پورے اسباب کلوز, کہیں بھی جو ہے بچنے کا چارہ نہیں ہے, راستہ نہیں ہے. اللہ اکبر. اب بنو اسرائیل تو تھی ہی قوم ایسی, انا لمدرکون, انا لمدرکون, اے موسیٰ اب تو ہم پکڑے جائیں گے, اب بچنے والے نہیں ہیں ہم, اب ہمارا کوئی چھٹکارا نہیں ہے. یہ موسیٰ علیہ السلام کا ایمان, ان کی امید دیکھیے, رحمت رب کی رحمت سے امید دیکھیے. دنیاوی پورے اسباب ہیں, پوری طاقتیں ایک طرف ہیں دنیاوی, کہتے ہیں قال کلا ان معی ربی سیہدین, ہرگز نہیں, ہرگز نہیں, یقیناً میرا رب میرے ساتھ ہے, وہ ہمیں راستہ نکالے گا. بس یہی کہنا تھا کہ حکم ہوا اللہ تعالیٰ کا کہ اپنی لاٹھی مارو, راستہ بن گیا. سوچ تصور کے باہر ہے, عجائب ہے, تصور کے باہر ہے. انسانی طاقت, پوری دنیا کی طاقت بھی مل جائے تو سمندر میں راستہ بنانے کے لیے ہرگز نہیں بنائے گی. کیسا راستہ کہ سمندر کا پانی دونوں طرف کھڑا ہوا ہے, ایسے گو ایسا ابھی گرنے والا ہے پانی, ایسا کھڑا ہوا ہے, درمیان میں راستہ بنا ہوا ہے. تو اس لیے میرے بھائیوں, اللہ کی رحمت سے ہمیں کبھی بھی نا امید نہیں ہونا چاہیے, اللہ کی رحمت کے ساتھ ہمیں جڑے ہوئے ہونا چاہیے. اللہ کی رحمت بڑی کشادہ ہے, انا رحمتی وسیعت کل شیء, اللہ تعالیٰ کی رحمت بڑی کشادہ ہے, اس کی شفقت بڑی کشادہ ہے, ایک عام رحمت ہے, اس کی خاص رحمت. قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ضرور اپنے خاص بندوں کو اللہ رب العزت یہ دے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس کی معرفت جاننے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ کو ہمیں پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ کے تعلق سے پڑھنے کی اللہ رب العزت ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم مسلمانوں کا عقیدہ مضبوط فرمائے, ہم مسلمانوں میں جو پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, جو بیمار ہیں اللہ انہیں شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے, جن کے سروں سے والدین کا سایہ ہٹ چکا ہے اللہ تعالیٰ بہتر سے بہتر ان کی رہنمائی فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین, رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا, رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا, رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. اقول قولي هذا, استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.